लुटे पिटे फलस्तीनियों की तबाहल घरों में वापसी। फलस्तीनियों ने सोशल मीडिया पर तबाहशुदा इसराइली बख्तरबंद गाड़ियों और बुलडोजरों की तस्वीर शेयर कर दी। गजा इसराइली फौजी साजो सामान का कब्रिस्तान बन गया। इसराइली फौज जनूबी गजा में रफा सिटी से निकलना शुरू हो गई है। इसराइली फौज मिस्र सरहद के साथ फिलाडेल्फी राहदारी के साथ मौजूद रहेगी। अगले मरहले में मिस्र के साथ रफा क्रॉसिंग खोली जाएगी। तीसरे मरहले में गजा की तामीर नौ के मामला तय होंगे। फलस्तीनी जख्मियों को लेने के लिए यमन के सना के अस्पतालों में हंगामी अलर्ट जारी। आज गजा में बंदूकें खामोश हो गईं। हमारी मौसर पॉलिसी के बायस जंगबंदी मुआहिदा नतीजा खेज हुआ। अब गजा मुआहिदे पर अमल दरामद ट्रंप इंतजामिया पर मुनहसर है। मुआहिदे के अगले मरहले में यरगमालियों में शामिल इसराइली फौजी रिहा होंगे। गजा मुआहिदे का दूसरा मरहला हमास को इक़्तिदार से हटाने को यकीनी बनाएगा। अमरीकी सदर जो बाइडन का आखिरी खिताब। बाइडन ने जाते जाते मजीद 5 कैदियों को माफ़ कर दिया। अमरीकी सदर का 2 मुलजमों की सदाओं में कमी का भी ऐलान। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी सदाओं में मुआफ़ी और कमी के मुलजमान में शामिल नहीं। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी ने गुज़िश्ता रोज़ जो बाइडन से सदारती मुआफ़ी की अपील की थी। वेलकम ट्रंप, बाय बाय जो बाइडन। डोनाल्ड ट्रंप आज दूसरी बार अमेरिका की कमान संभालेंगे। नौ मुंतखब अमरीकी सदर की हलबतदारी की तकरीब आज होगी। तमाम तैयारियां मुकम्मल। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। व्हाइट हाउस से 3 किलोमीटर तक का इलाका गाड़ियों की आमदोरफ्त के लिए बंद कर दिया जाएगा। दारुल हुकूमत वाशिंगटन में दर्जा हरारत -11 डिग्री तक गिरने का इम्कान। ट्रंप ओपन एयर की बजाय इमारत के अंदर रोडेंडा हॉल में मनसब का हल्फ उठाएंगे। कैपिटल हिल की इमारत में सिर्फ 600 लोगों की शिरकत की इजाज़त देने पर गौर। इमारत को अंदर हलबतदारी की तकरीब रखने पर डेमोक्रेट्स की ट्रंप पर तनकीद। सर्द मौसम बहाना है, मामलात कुछ और हैं। नायब सदारती उम्मीदवार टिम वाल्स। 9 मुंतखब 47 में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप 14 जून 1946 में न्यूयॉर्क के इलाके क्वींस में पैदा हुए। ट्रंप सियासतदान होने के अलावा कामयाब कारोबारी शख्सियत और मुतादद किताबों के मुसन्निफ भी हैं। ट्रंप की पहली किताब द आर्ट ऑफ द डील 1987 में शाया हुई। अमरीकी सदर ने 2004 में रियलिटी टेलीविजन शो शुरू किया। ट्रंप अपने पहले दौरे इक़्तिदार में मुतअद्दिद मुतनाज़ा फैसलों की वजह से मशहूर हुए। डोनाल्ड ट्रंप की 3 शादियां और 5 बच्चे हैं। डोनाल्ड ट्रंप के असासों का तखमीना 7 अरब 16 करोड़ डॉलर है। डोनाल्ड ट्रंप पर हालिया इंतखाबी मुहिम के दौरान 2 मरतबा कातलाना हमले भी हुए। जिला कुरम में शरपसंद अनासर के खिलाफ बिला तफरीक सख्त कार्रवाई करने का फैसला। पेशावर में कुरम की सूरत हाल पर आला सतह का इजलास। रियासत पुरअमन अनासर के साथ खड़ी है। जालिम अनासर को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। मुतासरा इलाकों में मौजूद चंद शरपसंदों के खिलाफ कार्रवाई नागुज़ीर हो चुकी है। अमन वायदे पर कानून और पश्तून रवायात के मुताबिक अमल दरामद कराया जाएगा। शरपसंदों के खिलाफ कार्रवाई में पुलिस और सिविल इंतजामिया की मदद के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस मौजूद होंगी। तर्जमान KP हुकूमत का मौक़िफ़। अवाम से मुतासरा इलाकों में सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ ताउन की अपील। ऑपरेशन मुकामी आबादी नहीं, शरपसंदों के खिलाफ है। किसी के खिलाफ एकतरफा कार्रवाई नहीं हो रही। बहुत कोशिशों के बाद कुरम में अमन मुआहिदा हुआ। शरपसंदों ने काफिले पर हमला करके अमन मुआहिदे को सबूताज करना चाहा। काफिले पर हमला करने वालों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। आज से हंगू में TDPs कैंप्स लगाना शुरू करेंगे। कमिश्नर कोहाट और RPO कोहाट की हंगू में प्रेस कॉन्फ्रेंस। सिक्योरिटी फोर्सेस ने यूरोप में खारजियों की पाकिस्तान में दाखिले की कोशिश नाकाम बना दी। फायरिंग के शदीद तबादले में फितना अल खवारिज के 5 दहशतगर्द जहन्नुम हासिल। पाकिस्तान बार अफगान उबरी हुकूमत को सरहद पर मौसर इंतजाम करने का कह चुका है। उम्मीद है अफगान उबरी हुकूमत इस हवाले से अपनी जिम्मेदारी पूरी करेगी। अफगान उबरी हुकूमत पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए अपनी सरजमीन इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देगी। सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के खात्मे और सरहदों को महफूज बनाने के लिए पुरअज़्म है। ISPR सदर और वज़ीर आज़म का कामयाब कार्रवाई पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। पाकिस्तान के बहादुर अफवाज सरहदों की हिफाजत के लिए सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी है। मुल्क से हर किस्म की दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ।
مراکش کشتی حادثے میں زندہ بچنے والے پاکستانی شہریوں کی لسٹ جاری کر دی گئی۔ بچ جانے والوں میں 21 پاکستانیوں کی شناخت ہوئی، جن کے نام اور پاسپورٹ نمبر جاری کر دیے گئے۔ رباط میں پاکستان سفارتی مشن متاثرین کے امداد کے لیے متحرک ہے۔ متاثرین کے لیے خوراک، پانی، ادویات، کپڑوں سمیت ضروری سامان کا انتظام کیا۔ حکومت پاکستان مراکش حکام کے ساتھ قریبی رابطے میں ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کشتی حادثے پر وزیر اعظم کی قائم کردہ 4 رکنی ٹیم مراکش میں موجود۔ تحقیقاتی ٹیم مختلف زاویوں سے حادثے کی تحقیقات میں مصروف۔ سپریم کورٹ میں ملٹری کورٹ کیس ڈی لسٹ کر دیا گیا۔ 7 رکنی لارجر بینچ کی عدم دستیابی کے باعث ملٹری کورٹ کیس ڈی لسٹ کیا گیا۔ رجسٹرار آفس نے 20 اور 21 جنوری سماعت ڈی لسٹنگ کا نوٹس جاری کر دیا۔ سپریم کورٹ کی آئینی بینچ نے ارشد شریف قتل تحقیقات کے سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ جسٹس امین الدین کی سربراہی میں 6 رکنی بینچ آج سماعت کرے گا۔ انتخابی دھاندلی کے خلاف بانی پی ٹی آئی کی درخواست بھی آج سماعت کے لیے مقرر۔ ملک کے لیے ہم سب کو اکٹھا ہو کر چلنا ہوگا، مذاکرات میں ملکی مفاد کو سامنے رکھا جائے، نواز شریف کی ہدایت۔ نواز شریف وزیر اعظم شہباز شریف اور صدر مسلم لیگ نون میں جاتی عمرہ میں اہم بیٹھک۔ لیگی قیادت کا موجودہ سیاسی صورتحال، مذاکرات سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعظم نے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات بارے بھی آگاہ کیا۔ نواز شریف کا مہنگائی میں کمی اور عوام کو ریلیف کی فراہمی کے لیے حکومتی اقدامات پر اطمینان کا اظہار۔ ملک کی معاشی بدحالی دور کرنے کے لیے حکومت کی کوششیں رنگ لائی ہیں۔ مہنگائی کے گراف میں خاطر خواہ کمی آئی ہے، معاشی حالات مثبت سمت کی طرف گامزن ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پنجاب کے روڈز کی تعمیر و مرمت مالی سال کے آخر تک مکمل کرنے کا حکم۔ تمام مراکز صحت کی تعمیر و بحالی کا پہلا فیز 30 جون تک مکمل کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس۔ پنجاب بھر میں روڈز اور ہیلتھ کے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کا جائزہ۔ پنجاب بھر میں رابطہ سڑکوں کی بحالی اور تعمیر و مرمت سے لاکھوں شہری مستفید ہوں گے۔ کھیت تا منڈی سڑک کی تعمیر سے معاشی سرگرمیاں بھی بڑھیں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز۔ پوری دنیا نے تمہارا اصل چہرہ دیکھ لیا، اب تم آؤٹ ہو چکے۔ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ڈاکہ 190 ملین پاؤنڈ کا تھا۔ اس کیس کی مجرم اور اس کے حوالیوں کو سزا ہوئی ہے۔ این سی اے نے پیسہ پاکستان کو دیا، انہوں نے جیبوں میں ڈال لیا۔ انہوں نے رشوت کے طور پر 5 کیرات کی انگوٹھیاں لیں۔ کرپشن کو چھپانے کے لیے اب مذہب کا استعمال کر رہے ہیں۔ یہ اسلامی ٹچ مذہب کارڈ استعمال کر کے جھوٹے بولتے ہیں، اب جو مرضی کارڈ لے آؤ، تم پر سرٹیفائیڈ ڈاکو کی مہر لگ چکی ہے۔ انہوں نے ملک میں تقسیم ڈالی، سیاست کو زہر آلود کیا۔ ہر جگہ سے اچھی خبریں آ رہی ہیں۔ معیشت کی ترقی کے حوالے سے عالمی ادارے بھی بات کر رہے ہیں۔ پاکستان پر بیرون ممالک کے سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھا رہا ہے۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا تقریب سے خطاب۔ پنجاب حکومت ٹیک اوور کر رہی ہے، مریم نہیں کوئی نہیں، پنجاب حکومت کی مجال نہیں ہے، بالکل نہیں کر سکتی۔ یہ آپ دیکھیں گے 2 دن کے خواب ہیں، یہ فیصلہ اڑ جائے گا۔ زیادہ سے زیادہ چند ہفتوں کی بات ہے۔ دیکھیں یہ فیصلہ کسی بھی عدالت میں کھڑا نہیں رہ سکتا، یہ فیصلہ بالکل قائم نہیں رہ سکتا۔ میں آپ کو یہ لکھ کے دے دیتا ہوں۔ 190 ملین پاؤنڈ فیصلے کی کوئی بنیاد ہے نہ کوئی دلیل، لکھ کر دینے کو تیار ہوں۔ القادر ٹرسٹ کا فیصلہ اڑ جائے گا۔ پنجاب حکومت کی مجال نہیں ٹرسٹ پر قبضہ کر سکے۔ رازداری ڈیٹ میں ایسا کچھ نہیں جو کسی کو فائدہ ہو۔ کمیشن کے بغیر مذاکرات آگے نہیں بڑھیں گے۔ حکومت کو مذاکرات سے فرار کے لیے چور دروازہ چاہیے۔ صدر ٹرمپ سے کوئی امید نہیں لگائی۔ پاکستان کے فیصلے پاکستان میں ہوں گے۔ سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی سلمان اکرم راجہ کی پروگرام ٹونائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو۔ بدقسمتی سے عدلیہ کو ذوالفقار بھٹو کے قتل کے لیے استعمال کیا گیا۔ 40 سال بعد سپریم کورٹ نے مانا کہ ذوالفقار علی بھٹو کو قتل کیا گیا۔ ضیاء الحق کے دور میں لاہور قلعے میں ٹارچر سیلز بنائے گئے تھے۔ لاہور قلعہ میں مختلف سیاسی نقطہ نظر رکھنے والے پر لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا تھا۔ جبری گمشدگیوں اور قیدیوں سے متعلق اسلام آباد ہائی کورٹ نے ججمنٹ دی۔ کہا جاتا تھا کہ ملک میں انسان محفوظ نہیں تو جانوروں کی بات کیوں کی جائے۔ ججز پر بات کی جاتی ہے، قانون تو ایک ہے لیکن فیصلہ کیوں مختلف ہوتا ہے۔ ہمیں اسکول
دور میں حقیقت سے برعکس پڑھایا جاتا رہا۔ پاکستان میں بہت سی اچھی چیزیں بھی ہو رہی ہیں۔ جسٹس عطر من اللہ۔ حکومت اور پی ٹی آئی مذاکرات میں بظاہر کوئی پیش رفت نظر نہیں آ رہی۔ دعائیں مذاکرات کامیاب ہوں، یک طرفہ فیصلہ کرنے کے بجائے سیاستدانوں سے بات کی جائے۔ خیبر پختونخوا میں حکومت کی کوئی رٹ نہیں، بظاہر حکومت ہے ہی نہیں۔ صوبے میں رشوت کا بازار گرم ہے۔ کرم کا مسئلہ بات چیت سے حل ہونا چاہیے۔ ہم جرگے سے مسئلے کے حل کو ترجیح دیتے ہیں۔ جے یو آئی سربراہ مولانا فضل الرحمان کا تقریب سے خطاب۔